نواز شریف دور کے 60 ارب روپے کے پروگرام کا آڈٹ تاخیر کا شکار، ضلعی حکومتیں اخراجات کی تفصیلات چھپانے لگیں، آڈیٹر جنرل کی پی این ڈی بورڈ اور محکمہ خزانہ سے تفصیلات مہیا کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ مزید جان لیتے ہیں فاروق بوتلا سے۔ جی فاروق بوتلا، جی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کا جو منصوبہ ہے، گول کا منصوبہ ہے، وہ نواز شریف دور میں بنایا گیا تھا، اور اس دور کے منصوبہ جو ہے 60 ارب روپے کا یہ پروگرام ہے جس کی آڈٹ کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ موجودہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا تھا، لیکن اس کے آڈٹ کے متعلق معاملات تاخیر کا شکار ہیں، کیونکہ ذرائع کی جانب سے اس کی وجہ یہی بتائی جا رہی ہے کہ جتنی بھی ضلعی حکومتیں ان کی جانب سے اخراجات کی تفصیل فراہم کرنے کے حوالے سے معاملات جو ہیں وہ چھپائے جا رہے ہیں اور حقائق جو ہے وہ فراہم نہیں کیے جا رہے ہیں۔ آڈیٹر جنرل نے محکمہ منصوبہ بندی اور ترقی بورڈ اور محکمہ سے جو ہے مذکورہ تفصیلات مہیا کرنے کی باقاعدہ طور پر درخواست دے دی ہے، اور اس حوالے سے بتائیں 60 ارب کے جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول منصوبے کا آڈٹ ہے، یہ موجودہ حکومت نے فیصلہ کیا تھا جس کے متعلق جو ہے وہ تحقیقات کا سلسلہ ابھی رکا ہوا ہے۔ آڈیٹر جنرل نے اس بات منصوبہ بندی ترقی اور محکمہ خزانہ کو تمام تر تفصیلات اور حقائق کے متعلق آگاہ کر دیا ہے، اور متعدد اضلاع کی جانب سے تاحال مطلوبہ معلومات ہے وہ فراہم نہیں کی جا رہی، جس کے مطلب کہیں کہ وفاق نے سابق وزیر اعظم کی 60 ارب روپے کے پروگرام پر آڈٹ کا باقاعدہ حکم بھی دیا تھا، لیکن اس کے باوجود آڈٹ میں جو تاخیر کے معاملات ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ اسپیشل آڈٹ کے لیے آڈیٹر جنرل کی جانب سے باقاعدہ طور پر جو ٹیمیں تشکیل دی گئی تھیں ابھی وہ کام کرنے سے قاصر ہیں، کیونکہ حقائق اور معلومات فراہم نہیں کی جا رہی ہیں۔ آڈٹ تاخیر کا شکار ہے۔ شکریہ فاروق احمد بودلہ۔